السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد محسن، اسسٹنٹ فارماسسٹ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ ناظرین، بہت سے ویورز اور فالوورز اور میرے میڈیکل کے اسٹوڈنٹ کے جو فیلوز ہیں اس کے بارے میں آلریڈی جانتے ہیں کہ یہ گریوینیٹ جو برانڈ ہے، انٹرنیشنل برانڈ ہے، جو سرل کمپنی نے مینوفیکچر کیا ہے، یہ ومٹنگ، الٹی اور متلی کے لیے، کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ ناظرین، یہ ٹیبلٹ کی ایک خاص بات بتا دوں میں، وہ پیشنٹ، وہ لوگ جو سفر کے دوران بس میں، کار میں وومٹنگ کر دیتے ہیں، یہ ان کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ ٹیبلٹ گریوینیٹ بغیر کسی ڈاکٹر کے کنسلٹ کیے اور بغیر کسی سائڈ افیکٹ کے آپ کسی بھی میڈیکل سٹور اور فارمیسی سے ایزیلی لے کر استعمال کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ سفر شروع کریں تو سفر شروع کرنے سے پہلے آپ ایک ٹیبلٹ پانی کے ساتھ لے لیں، تو اس سے آپ کو یہ والے ایشو بس میں بیٹھے وومٹنگ اور دل خراب اور چکر بالکل نہیں آئیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ ناظرین، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب اور لائک ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی انفارمیشن، اس طرح کی مفید معلومات ملتی رہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔